بسم اللہ الرحمن الرحیم، اج اس موجود ہیں حلقہ غربی باغ وچ ایتھن نا گراں دا ٹولبن۔ ایتھن لوکیں اپنی مدد آپ نے تحت ایک سڑک شروع کیتی جڑی کہ جس نے انٹرنیٹ اوپر بڑی دھوم رہی کہ عوام اپنی مدد آپ سڑک شروع کیتی۔ میڈیا نے ٹیم آئی ایتھن پہنچی ٹولبن، ایتھن نے عوام کنے گل کیتے واسطے، تو ایتھن نے ساڑے بزرگ دے جڑے سڑکار کام کر رہے سے تو انہیں کنے گل کر رہے ہو اور انہیں کولا پوچھنے ہو کہ ایتھے نہ نی کیا پسماندگی دی، کیا لوکیں ضرورت پیش آئی، آپ ہی سڑک بنائی نہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ چاچا کیا نام دا تساڑا؟ شفیق احمد۔ شفیق صاحب، شفیق صاحب، اے تسیں روڈ جڑی شروع کیتی نہیں، اے اپنی مدد آپ کر رہے ہیں یا حکومت دی طرف دی؟ نہ جناب، اپنے جیبا چلانے ہیں۔ اچھا، تو اتنے کتنے ایریا دا جس اوپر تسیں یو سیمنٹ بانا شروع کیتا نا سڑکاں اوپر ہیں؟ بس نہ تو پتہ نہیں، مکان نہیں ہے جتنے پکی سڑک ختم نہیں، حکومت نہیں، اس تو آگے میرا ہے کلو میٹر یا کچھ کم ویسے۔ اچھا، ایک کلو میٹر تقریباً سڑک تھی۔ اس اوپر جڑے پیسے لگنے دے، جڑے سیمنٹ تا ریتی جڑا اے پانی وغیرہ آنا نیا، اے پیسے کھونا آؤں دے تسیں؟ یہ پیسے سب چندہ کیتا۔ اچھا، اے کتنے ایک لوگ چندہ دیتے تقریباً؟ سارے لوگ زیادہ تر بیرونی ملک کے تھے الحمد للہ، تو انہوں نے کافی کافی پیسے دیتے، اتنے جڑے آسا آسے لوگ آسا دیتے، میرا ہر بندہ شامل ہویا، ہر بندہ شامل ہویا کالے خیر وچ۔ اچھا، کام آپ کر رہے ہیں یا مزدوری اوپر کروانے؟ کام مزدوری کرایا، اے جڑا زیادہ کام دا نا مزدوری والا، اسے مزدوری کرایا، مثلا اے جڑا مال پیا مشین آئی، باقی کام آپ کر رہے ہیں، پیسے دیتے کام ہی کر رہے ہیں۔ ٹھیک، تو اے پولنگ اسٹیشن جڑا دا تساڑا ٹولبن، اے کون جیتے آسا اتنے نا؟ اس نے جیتے آسا جناب کون آسا جی، کیڑی جماعت سی؟ مسلم کانفرنس سی، نون لیگ سی؟ ساری پوزیشن تے نون لیگ ہی جیتے، عتیق خان جیتے آسا۔ اچھا، ستار عتیق صاحب جیتے؟ ٹھیک۔ اچھا، تو عتیق صاحب جیتے تھو بعد تو سڑے اسٹیشنوں پر کوئی سڑکاں واسطے اتنی زیادہ لوکیں ضرورت تھی، تو اتنے کوئی منظوری نہیں دیتی فنڈ نہیں؟ کوئی نہیں آیا، کوئی کسی نے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اچھا، تو سن کیا مطالبہ کر لیا چاچا اپنی جڑی تو ساڑی حکومت تھی آزاد کشمیر نے، اس کو کیا مطالبہ کر لیا یہ جڑی ٹولبن نہیں عوام دی، اس واسطے جڑی سڑک تس بنائی چکیا یا باقی جڑی ضرورت تھی اس واسطے تس حکومت کو کیا مطالبہ کر لیا؟ حکومت کو یہ مطالبہ ہے کہ بھائی حکومت نے فرض اپنا پورا کرے، ہاں سارا کام ہے جی، ہم کو ایک امانت ہے، ووٹ نہیں، جب وقت آیا ہم ووٹ دیں گے جس کا حق بنتا ہے، ٹھیک ہے، ایسے نہیں دیں گے، تو حکومت کا بھی فرض، حکومت بن جائے اس کا فرض ہے۔ میں نے کئیوں صاحب کی زبانیں خود سنا ان کونوں سے کہ جو ووٹ نہیں دیتا یہ بھی وہ بھی جمہوریت کا حصہ ہے، صحیح، کئیوں صاحب نے کہا۔ ٹھیک، تو تسیں یہ سڑک جڑی ٹوٹل تساری بنی چکی، اس تو آگے تساری اور کتنی سڑک تھی جڑی آلے بنانی باقی تھی؟ وہ چوٹ کا گلا ہے نا، وہاں تک ہماری، وہاں سے آگے جاتی ہے، مگر اتنا بہت دور ہے، ہماری سڑک ادھر ملتی ہے ٹولبان میں، وہ آزم صاحب کا گھر ہے، وہاں مل جاتی ہے جا کے، تو اگر کوئی ہماری مدد کرے تو یہ مل جاتی ہے، پھر ہمارا پورا گاؤں جو ہے نا اس سے مستفید ہوگا۔ کتنی ایک تقریباً پیسے ہوئی اچھے تُسے، کیا کروڑ روپیہ ہوئے، دو کروڑ ہوئے یا پنجہ لاکھ ہوئے، جس کو نے دوسری سڑک جڑی ہے سی؟ بات کروڑوں کی ہے، چونکہ یہ پہاڑی علاقہ ہے نا، بات کروڑوں کی ہے، مدنی علاقہ ہے تو کوئی بات نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ اے شفیق صاحب سے جڑے اتھے نے مقامی آدمی دے بزرگ دے آپ ہی کام کر رہے سے، تو انہیں نا مطالبہ دا حکومت آزاد کشمیر نال کے ٹولبن نی عوام واسطے جڑی مزید سڑک باقی ہے اس واسطے فنڈنگ کیتی جائے تاکہ پورا علاقہ اس دوے کو منسلک ہو سکے۔ بہت شکریہ۔ سردار ارشاد، پریس کلب، باغ۔